نحمده ونصلي ونسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. مسئلہ ختم نبوت ساری امت کا متفقہ مسئلہ ہے، اس میں کسی کو بھی اختلاف نہیں. جو بھی ایماندار ہے اس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صفات پر ایمان لانا ضروری ہے جو نصوص قطعیہ سے ثابت ہیں. خاتم اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ محبوب، ہم نے آپ کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں، نبیوں کو ختم کرنے والا، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. لہذا ختم نبوت کا مسئلہ اتنا اہم ہے کہ اسے کمزور نہیں سمجھا جانا چاہیے. حکومت کو چاہیے، حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ علماء کے اس حق مطالبے کو قبول کرے، اور جو خاتم النبیین کا منکر ہے اسے باقاعدہ سزا دے. اس وقت حکومت اگر یہ دھمکی دیتی ہے کہ ہم آپریشن کریں گے تو حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. یہ اس سے اگر چھیڑ چھاڑ کی جائے گی تو یہ معاملہ پیچھے نہیں ہٹے گا بلکہ آگے بڑھے گا، اور اس میں پاکستان کے اندر اسے پیچھے ہٹنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ ایمان کا معاملہ ہے جس پر کفر اور اسلام کا تعلق ہے. اس سے اور پاکستان بنا ہی اسلام کے لیے ہے، بنا ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و عظمت کو اور ناموس کی حفاظت کے لیے ہے. لہذا اس ملک کے اندر یہ اس وجہ سے لاٹھی چارج کرنا یا دھمکیاں دینا یا اس قسم کی حرکت کرنا، یہ پاکستان کو نقصان دینے کے مترادف ہے.